बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। ईरान और सऊदी अरब में तिजारत का दोबारा आगाज़ हो चुका है और ये आगाज़ कई सालों के बाद हुआ है। बड़ी ख़बर है, बड़ी डेवलपमेंट है। ये वही सऊदी अरब और ये वही ईरान है जो एक दूसरे के साथ बहुत ही ख़तरनाक हद तक ताल्लुकात में आगे बढ़ चुके थे। वो यमन की अबतर सूरत हाल हो, एक दूसरे के ऊपर हमले करना, इल्ज़ामात की बौछार हो, और अब ये वही ईरान और सऊदी अरब है जिसकी तिजारत बहाल होना शुरू हो गई है। ख़बर है क्या, मामलात किस जानिब बढ़ रहे हैं और खुफिया मुलाकातों का क्या ये शाखसाना है जो दोनों ममालिक के दरमियान किसी एक जगह पर हो रही है। इन तमाम चीज़ों पे बात करेंगे, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अच्छा भाई, मामला ये है कि ईरान और सऊदी अरब आप जानते हैं कि दोनों पुराने जो हैं एक दूसरे के साथ मसले मसाइल हैं, दोनों एक दूसरे के पुराने दुश्मन का अगर मैं वर्ड यूज़ करूं तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन ये हक़ाइक़ कम लोग जानते हैं कि आज से कई साल पहले 1950s में या 1950 ऑनवर्ड टिल 1979 जब तक ईरानियन रेवोल्यूशन नहीं आया था, ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त ममालिक थे और इन दोनों के अंदर अमेरिका का ज़्यादा अगर आशीर्वाद था या अमेरिका की ज़्यादा रिलायंस थी तो वो उस वक्त ईरान पे थी। और तब ईरान की बाग दौड़ थी किसके हाथ में? शाह ऑफ ईरान के हाथ में। 1979 में यहाँ पे रेवोल्यूशन आया इमाम खुमैनी का। उसके बाद ईरान का मंजरनामा बदल गया। तब से लेकर 2016 तक सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात बहुत ख़राब रहे। 2016 में कटअप हुए ताल्लुकात, डिप्लोमेटिक सतह पर भी हो गए। दोनों ममालिक ने अपने सफारतकार वापस भी बुला लिए और ट्रेड के चूँकि एग्रीमेंट्स होते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो है वो पाइपलाइन के अंदर होती हैं, तो 2016 में ड्रास्टिक स्टॉप हुआ और ग्रेजुअली जो है बहुत क्विक परसेंटेज से नीचे आए दोनों के ट्रेड के मामलात। और 2020 में बिल्कुल ज़ीरो ट्रेड थी ममालिक के दरमियान, चूँकि 2016 में वो मुआहिदा तोड़ चुके थे या मामलात कटअप हो चुके थे। उन्हीं की रिजम्पशन हुई है 2021 में। अच्छा, इन रिजम्पशन होते मामलात में पहला जो है वो तिजारत है। अब तिजारत को लेके और बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो खुल रहे हैं और खुलेंगे। मिसाल के तौर पे कि रोज़गार बढ़ेगा, ईरान से बहुत सारे जो वर्कर हैं वो तिजारत करेंगे, वहाँ पे जाके बिजनेसमैन जो है वहाँ पे जाके तिजारत करेंगे, बहुत सारे वर्कर जो है वो उनके एम्प्लॉय बन जाएंगे। इसी तरह सऊदी अरब से बहुत सारे ईरान ताजिर आएंगे और उनके साथ वर्कर्स आएंगे और दोनों साइडों पे रोज़गार जो है वो बढ़ने लग जाएगा, पैसे का फ़्लो होने लग जाएगा। कारोबार जब बढ़ेगा तो स्मॉल टाइम भी बढ़ेगा और जब एक कारोबार बढ़ता है या शुरू होता है तो उससे जुड़े हुए जो लोग कारोबार करते हैं वो समझते हैं कि उससे जुड़े और बहुत सारे कारोबार हैं जो खुलना शुरू हो जाते हैं और काम का आगाज़ होने लग जाता है। तो एक तो ये फोर्सी किया जा रहा है और दूसरा ये कि डिप्लोमेटिकली एक बड़ी फतह है, नेशनल लेवल पे भी दोनों ममालिक को फ़ायदा होगा। और ईरान स्ट्रगलिंग इकॉनमी है, ईरान को ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा, लेकिन बहुत सारे और फ़वाइद हैं जो सऊदी अरब भी हासिल कर पाएगा। वो फ़वाइद हैं क्या, मैं थोड़ा सा उसकी डिटेल में जाता हूँ। तफसील ये है कि 2016 में जब ताल्लुकात टूटे थे ईरान के और सऊदी अरेबिया के, उस वक्त तक मामलात खासे ख़राब थे और उसकी बड़ी वजह ये थी कि सऊदी अरेबिया का ये कहना था कि पूरे अरब के अंदर जो एक अरब स्प्रिंग आई, यानी कि वहाँ के मकामी लोगों ने जिस मुल्क में जो भी अरब था उसने अपने सिस्टम के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकलना पसंद किया और उसने कहा कि ये सारा सिस्टम हमारे हुक्मरानों ने अपने लिए बना रखा है। किसी को बैठे 50 साल हो गए हैं, किसी को बैठे 60 साल हो गए हैं, कोई 20 साल से बैठा है और ये अपने आप को अमीर किए जा रहे हैं और आवाम गरीब हुई जा रही है। सो उसको अरब स्प्रिंग का नाम या अरब अपराइजिंग का नाम दिया गया। जब ये सारा सिलसिला शुरू हो गया तो इसका जो फैलाव है वो सऊदी अरेबिया तक भी पहुंचा। जब वो सऊदी अरेबिया तक पहुंचा फैलाव, तो उसके फैलने में सऊदी अरेबिया का ख्याल था कि बड़ा रोल ईरान ने प्ले किया, जिसके बाद उसने एक्शन लेना शुरू कर दिया और उस एक्शन के नतीजे में आयतुल्लाह शेख निमर निमर जो अहले तशय्युओं के वहाँ पे सऊदी अरब के अंदर उनके लीडर तस्वुर किए जाते थे, उनको शहीद कर दिया गया, उनका सर कलम कर दिया गया। इस सारे मामले के ऊपर हमारी एक वीडियो मौजूद है, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस सारी तफसील से इस सारे के सारे मामले को आप समझ सकते हैं। मैं भी उसकी डिटेल में नहीं जा सकता क्योंकि हमें कुछ वक्त की कमी का सामना है। बहरहाल मामलात ख़राब हो गए, सिफारती ताल्लुकात टूट गए और यमन का महाज खासा गर्म था
اور وہ مزید ایگریسو ہو گیا. یمن کے اندر ہوتیز جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی اصلی یمنی ہیں، یا جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک ایسی آواز ہے، ایسے ریبیل چلیں کہہ لیجئے ہیں، جو اپنی آزادی یا یہاں سے فورن فورسز کے نکل جانے کے خلاف برسر پیکار ہیں. اور سعودیز ان ہوتیز کے اوپر اپنی حاکمیت بٹھانے کی، اپنی دھونس جمانے کی ہر ممکن گزشتہ کئی سالوں سے کر رہے ہیں. یمن معاملہ کیا، اس کے اوپر ہم ایک علیحدہ سیریز ضرور کریں گے اور آپ کو ڈیٹیل میں سمجھاؤں گا. لیکن یمن کے اندر یمنی سب سے زیادہ پس رہے ہیں، ہوتیز ریئیکٹ کر رہے ہیں، ہوتیز کو سپورٹ ایرانین کر رہے ہیں. ہوتیز ڈرون کے ذریعے ارامکو جیسے جو آئل فیلڈز تھیں سعودی عربیہ کی، ان پہ بھی حملے کر چکے، بڑے کامیاب انہوں نے حملے کیے. سعودی ایئرپورٹس پہ کر چکے، سینسیٹیو بلڈنگز پہ کر چکے. تو سعودیز کو خاصی ڈسٹربنس کا سامنا یقینی طور پہ تھا. تو ایک تو سعودی عربیہ چاہتا ہے کہ اس معاملے کو یار سارٹ آؤٹ کر لیا جائے، ہماری ریچ سے باہر ہو رہا ہے یہ مسئلہ. ایران ہمیں کسی بھی طرح کھل کے سامنے بھی نہیں آ رہا، لیکن وہ ہمیں ڈینٹ بھی پہنچاتا چلا جا رہا ہے بذریعہ ہوتیز. ایک تو تھی ریزن یہ سعودی عربیہ کی ایران کے ساتھ تعلقات کی ریزمپشن یا بحالی کی. دوسری ریزن یہ تھی جو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے اور سعودی عربیہ کے لیے ایک لیسن بھی ہے اور بہت الارمنگ بھی ہے. وہ یہ ہے کہ یہ بات ہم سب جانتے ہیں، بلکہ دنیا جانتی ہے کہ سعودی عربیہ اور امریکہ کے اتحادی یہ سارے پرانے جو ہے وہ آپس میں فرینڈز ہیں، اور اس فرینڈشپ کے اندر وہ بہت حد تک آگے چلے جائے کہ اب 2006 کے قریب جب ہیوی ایک دفعہ دوبارہ سینکشنز لگائی گئیں ایران کے اوپر، یا اس کے بعد بھی جب لگائی گئیں سینکشنز 2018 کے اندر JCPOA معاہدہ توڑ دیا گیا یک طرفہ طور پہ. تو جب کبھی بھی ایسا ہوا سب سے زیادہ پریشرائز کیا گیا UAE اور سعودی عربیہ کو کہ آپ ایران کو جس حد تک سکرو کر سکتے ہیں آپ کریں. اور سعودی عربیہ ظاہر ہے ایک امیر ملک تھا، سعودی عربیہ کا بہت دیگر عرب ممالک پہ بھی اثر و رسوخ تھا. تو سعودی عربیہ نے جب جہاں جیسے موقع ملا اس نے ایران کو کرش کیا، اس نے کرب کیا. اب مسئلہ یہ آ گیا بھائی کہ مڈل ایسٹ سے جو جوس نکالنا تھا امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے، وہ اس نے 1900 کے آغاز سے لے کے 1900 کے تقریباً اینڈ تک جو ہے وہ اس نے نکال لیا. یا کچھ عرصہ اس نے بعد میں بھی کیا ایسا کہ اس نے جو اس میں سے لائم لائٹ تھی چیزیں وہ ساری اس نے حاصل کر لیں. اب چونکہ پیچھے اتنا وہ چھوڑ گیا کہ یہ معاملات یہاں کے چلتے رہیں، اب موجودہ صورتحال یہ ہے کہ قطعی طور پہ امریکہ کا کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے اس وقت پورے کے پورے مڈل ایسٹ میں. اب جب کہ امریکہ کا پورا انٹرسٹ ہی غائب ہو گیا مڈل ایسٹ سے اور امریکہ کی توجہ بٹ گئی چائنا پہ، تو جنہوں نے اس کا ساتھ دیا تھا وہ اپنے آپ کو لیفٹ آؤٹ فیل کرنے لگ گئے، یا یوں کہہ لیجئے کہ وہ اپنے آپ کو یوزڈ یا ایبیوزڈ فیل کرنا انہوں نے شروع کر دیا کہ بھئی ہم نے تو رہنا اسی محلے میں ہی ہے، ہم نے رہنا اسی جگہ پہ ہی ہے، تو ہمارے ہمسایوں سے جو ہماری لڑائی ہے ہم نے لڑ کے بھی دیکھ لی ہے، کسی بھی طرح ہم ان کو شکست یا مات نہیں دے پا رہے. اور ہمارے جن سے محلے داروں سے لڑائی ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ جو ہے وہ سیسا پلائی دیوار بنے ہیں، اور انہوں نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو ناکو چنے چبوائے ہیں. اتحادیوں سے میری مین مراد اسرائیل ہے. تو ان کی جنگ میں ہم چھوٹے پڑنے لگ گئے ہیں، کیونکہ امریکہ ہو یا اسرائیل ہو یا اس کے آگے اتحادی ہوں، وہ ایران کو لے کے بہت زیادہ کنسرن ہے. اور اس کنسرن میں دونوں کے علیحدہ کنسرن ہے. اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ جس پہ فورس کا استعمال کیا جائے، حملے کیے جائیں، ایران کو تباہ کر دیا جائے. امریکہ یہ کہتا ہے کہ بھائی ابھی نہیں کر سکتے، ابھی ہم ان کے ساتھ معاہدہ کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے کے لیے اس کو چلاتے رہتے ہیں، بعد میں ان پہ الزام وغیرہ لگو کے جو ہے وہ کچھ دیکھیں گے کیا کرنا ہے. ہماری توجہ چائنا پہ ہے. تو اب وہ فار دا ٹائم بینگ شاید JCPOA جو ٹاکس ویانا میں جاری ہیں اس میں ریوائیو کر دیں، معاملات سلجھ جائیں، لیکن لانگر رن میں ایسا نہیں ہوگا. اور اس سب میں مڈل ایسٹ میں سعودی عربیہ اور اس کے بہت سارے اتحادی فی الحال لیفٹ آؤٹ فیل کر رہے ہیں. تو امریکہ کا اتحاد اپیرنٹلی ٹوٹ جانا، یا امریکہ کا اتحاد ان اپیرنٹلی ٹوٹ جانا، یا یوں کہہ لیجئے کہ امریکہ کا آپ سے کھچاؤ یا تناؤ، یا وہ چلے دوستی ہی نہ رہنا، آپ کو آئسولیٹ اگر کر دیتا ہے یا آپ کو ایلینیٹ کر دیتا ہے، تو آپ کو یقینی طور پہ سمجھنا چاہیے. سعودی عربیہ نے خصوصاً جو بائیڈن کے آ جانے کے بعد جس سے ان کو بہت امیدیں تھیں، وہ یہ بات سمجھ چکے ہیں کہ تقریباً 10 مہینے گزر چکے ہیں اور there is zero development or progress between the relations of Saudi Arabia
اینڈ امریکہ، بلکہ جو معاہدے پچھلی گورنمنٹس کر گئی تھیں ٹرمپ کی، جو بائیڈن نے آ کے ڈیفنس کے، ان کو بھی کرب کیا، کرش کیا، کم کر دیا، توڑ دیا. اور وہ یقینی طور پہ ایک بڑی خبر تھی، آج سے کوئی 6-8 مہینے کے پہلے کی یہ بات ہے جب یہ سامنے آئی تھی. بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.